बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमने बात करनी है कि अगर आप रजिस्ट्री करवाते हैं, रजिस्ट्री करवाने के साथ आपको कितनी किस्म के टैक्स अदा करने पड़ेंगे। रजिस्ट्री करवाने के लिए जब आप जाते हैं तो आपको टैक्सों की एक लंबी फहरिस्त मिलती है। उस फहरिस्त में कौन कौन से टैक्स अब आपको 2024-25 जो है, जब बजट बोल गया है उसके बाद जो खर्चे होंगे आपके टैक्स पे, उसको आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो थोड़ी सी लेंथी हो सकती है क्योंकि टैक्स पाकिस्तान में जो प्रॉपर्टी पे लगाए गए हैं उसकी तफसील ही बड़ी लंबी है और हर तफसील को हम तफसीलन डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। प्रॉपर्टी की रजिस्ट्रेशन के वक्त कौन कौन से टैक्स अदा करने पड़ते हैं, ये जो मैं आपको रेट बताऊंगा, ये प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त के हवाले से ये पूरे पाकिस्तान में राइज हैं, क्योंकि ये वफाकी बजट में बताया गया है कि ये FBR के जितने भी टैक्स हैं ये हर पाकिस्तानी को देने पड़ेंगे। तो इस हवाले से मैं आपको क्लियर कर दूं, जो टैक्स मैं 236K के हवाले से आपको बताऊंगा तो तमाम टैक्स पूरे पाकिस्तान में लागू होंगे। बाकी जो है वो टैक्स बताऊंगा रजिस्ट्रेशन के हवाले से, वो पंजाब में जितनी रजिस्ट्रेशन हो रही हैं जो कि सूबाई सतह पे होनी है उसका मैं आपको बताऊंगा कि पंजाब में अगर आप प्रॉपर्टी को रजिस्टर्ड करवाते हैं सूबाई सतह पर तो आपको सूबे में जो टैक्स देने पड़ेंगे वो कितने होंगे। पहले पाकिस्तान में जो हर बंदे ने अदा करने हैं उसकी बात हम कर लें। जब आप रजिस्ट्री करवाने जाएंगे तो सबसे पहले 236K एडवांस टैक्स बराए खरीद कुनिंदा, जो बंदा प्रॉपर्टी खरीद रहा है वो सबसे पहले जो है वो टैक्स अदा करेगा। कितना अदा करेगा? जाहिर है कि जो बंदा खरीदेगा वही रजिस्ट्री करवाएगा, अगर वो खरीदेगा नहीं तो रजिस्ट्री कहाँ से करवाएगा। तो रजिस्ट्री पर खरीदने वाला जो है उसका खर्चा कितना आएगा। अगर वो प्रॉपर्टी की वैल्यू 5 करोड़ तक है, डिजिट्स हम मैं हमेशा जो है वो अपने पास लिख के रखता हूं कि कहीं गलती की गुंजाइश ना हो। अगर वो रेगुलर फाइलर है और एक्टिव फाइलर है तो वो 3% टैक्स अदा करेगा। पर्सन के लोग कहते हैं जी आप पर्सन ना बोला करें, आप फीसद बोला करें, इसलिए जो आप फीसद बोलना करेंगे, हम फीसद में सब कुछ आपको डिटेल बताएंगे। रेगुलर मतलब एक्टिव फाइलर जो है वो 3% टैक्स अदा करेगा। लेट फाइलर जो है वो 6% टैक्स अदा करेगा और नॉन फाइलर जो है वो 12% टैक्स अदा करेगा। ये टैक्स का जो बंदा प्रॉपर्टी जो है वो खरीद रहा है उसके लिए रेशो है। 5 करोड़ से ज्यादा की प्रॉपर्टी अगर कोई बंदा खरीदता है तो वो बंदा जो है वो 3.5%, 3.5% टैक्स अदा करेगा अगर वो एक्टिव फाइलर है। एक्टिव फाइलर का मतलब ये है कि वो बंदा पहले फाइलर है और हर साल बाकायदगी से अपना टैक्स रिटर्न्स फाइल कर रहा है। अगर वो लेट फाइलर होगा तो 7% टैक्स अदा करेगा। अगर वो नॉन फाइलर है तो उसके लिए तूफान है टैक्सों का, 12% टैक्स अदा करेगा। इसी तरह अगर प्रॉपर्टी 10 करोड़ से ज्यादा तजावुज कर जाती है तो वो 4%, अगर वो एक्टिव फाइलर है टैक्स हर साल अदा कर रहा है तो वो 4% टैक्स अदा करेगा। इसके साथ अगर लेट फाइलर है, लेट फाइलर का मैं अक्सर आपको बता देता हूं कि जो बंदा बाकायदा जो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से टाइम दिया जाता है कि आप अगस्त सितंबर में या कोई और महीना जो है इसमें अपने तमाम तर डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो फाइलर जो हैं वो अपने तमाम तर रिटर्न्स को फाइल कर लें, गोशवारे फिल कर लें, तो उसमें अगर वो नहीं करता तो वो लेट फाइलर होगा। फाइलर बन जाता है मगर लेट बनता है तो उसको लेट फाइलर कंसिडर किया जाएगा, तो वो 8% टैक्स अदा करेगा। तो अगर नॉन फाइलर है तो 20% टैक्स अदा करेगा 10 करोड़ से ऊपर की प्रॉपर्टी पर। ये तो हो गई 236K के हवाले से एडवांस टैक्स जो है वो इस बंदे को देना पड़ेगा जो कि प्रॉपर्टी खरीद रहा है। रजिस्ट्रेशन पे कितना खर्चा आएगा? पंजाब लेवल पर रजिस्ट्रेशन का तरीकाकार मैं आपको बता दूं कि अगर आपकी 5 लाख तक मुबल्लग 5 लाख तक प्रॉपर्टी है तो रजिस्ट्रेशन फीस जो होगी वो आपकी 500 रुपये होगी।
کوئی آپ سے جتنے مرضی لے لے، مگر صحیح اور بہتر جو گورنمنٹ کی فیس ہے وہ 500 روپے ہے رجسٹریشن کی۔ اگر 5 لاکھ سے تجاوز کرتی ہے، 100 کتنی ہوگی، تو وہ 1000 روپے رجسٹریشن فیس ادا کرے گا۔ اس کے ساتھ انتقال کی فیسوں کا شیڈول میں آپ کو بتا دوں۔ انتقال جو کہ بینک میں چلان بنتا ہے، جب آپ رجسٹری کے لیے اپنا فارم فل کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ہی اس کا بھی چلان بن جاتا ہے، تو 300 روپے ہے انتقال کی فیس۔ پہلے پٹواری جو کہتا تھا جی انتقال کی فیس اتنے لاکھ ہے، اتنے پیسے، منمانے پیسے وہ لے لیتے تھے، جس کی بنا پر عام بندہ جو ہے وہ بھگتتا تھا سارا کچھ۔ تو انتقال مطلب جو کہ بینک چلان کی صورت میں ہم ادا کر دیتے ہیں، اس کی فیس وہ 300 روپے ہے۔ اس کے ساتھ PLRA فیس جو ہے جو کہ ہم نے ادا کرنی ہوتی ہے وہ 1700 روپے ہے۔ 100 میں فیس آ رہی ہے ساری، یہ یاد رکھیں، ہزاروں میں ابھی تک فیس نہیں آئی، مگر ہم ادا جب کرتے ہیں، جب کسی ایجنٹ کے پاس پھنس جاتے ہیں تو پھر 1000 کیا لاکھوں میں ادا کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ وثقہ انویسی فیس، لکھائی پڑھائی کا جو خرچہ ہوتا ہے وہ تقریباً 200 روپے ہے۔ اس کے بعد جو بھی نقل وغیرہ جو ہوتی ہے اس کے بنوانے پر خرچہ جو ہوتا ہے، اس کی بھی ایک چلان جنریٹ ہوتا ہے، وہ فوٹو کاپی وغیرہ کے لیے جو بھی اندر معاملات ہوتے ہیں وہ 100 روپے ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اہل کمیشن، اگر آپ خود جا کر اگر آپ وہاں پر رجسٹری نہیں کرواتے، سب رجسٹرار کے آفس میں جا کر آپ وہاں سے نمائندہ منتخب کرتے ہیں تو اسے کہتے ہیں جی اہل کمیشن، اس کی جو فیس ہے وہ 5000 روپے ہے۔ اب یہاں پر لوگ آتے ہیں، پہلے جوس پیتے ہیں، پھر روٹی کھاتے ہیں، پھر کہتے ہیں جی بلاؤ بندوں کو، ان کے انگوٹھے لگوانے ہیں اور دے دو جی 10-20 ہزار روپے، ہم آپ کے گھر آئے ہیں رجسٹری کرنے یا آپ کے آفس میں آئے ہیں۔ حالانکہ آفس آ کر ان کے گھر میں جا کر انگوٹھے لگوانا، وہاں پہ سائن سگنیچر لینا، اس کی فیس گورنمنٹ کی جو ہے وہ کتنی ہے؟ 5000 روپے، اس سے زیادہ نہیں ہے۔ مگر ہم جو ہے وہ انجانے میں لوگ ہم سے جو وہ فراڈیے لوگ ہوتے ہیں، جو وہاں پر گٹھ جوڑ کر کے آئے ہوتے ہیں، تو وہ ہم سے ڈبل سے ٹرپل پیسے لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ مختار عام جو کیا ہوتا ہے، جو کہ غیر شرعی مالکان ہوتے ہیں، وارثان ہوتے ہیں، اس میں 2% اسٹامپ ڈیوٹی لگے گی۔ اس پر آپ نے ان کے نام، ان کے جتنے بھی اور اسٹامپ جو بھی مختار عام ہے اس کا ذکر اور سارا کا سارا جو ہے وہ لکھنا ہوتا ہے۔ اس کے نمبر 7 پہ جو ٹیکس کا آ رہا ہے وہ وقف نامہ جو ہے، اگر آپ کوئی پراپرٹی وقف کر رہے ہیں تو اس میں 500 سے 1000 کا ٹیکس لگے گا، وہ بھی چلان نکلتا ہے، وہ بھی بینک نے ادا کرنا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ اقرار نامہ، جو بھی آپ رجسٹری کی جو ویلیو ہوتی ہے وہ تمام طور تحریریں لکھتے ہیں، اس میں جو خرچہ آتا ہے وہ 3000 پلس 0.1% آپ نے رجسٹریشن فیس اس کی دینی ہوتی ہے۔ جب آپ وہ سارا کچھ لکھ لیتے ہیں، حدود اربا، دائیں یہ بائیں یہ آگے یہ پیچھے وہ، فلاں مکان نمبر، فلاں گھر ہے، فلاں روڈ ہے، اس کو لگتا ہے وہ تمام طرح اتنے پیسے لیے، اتنے جو دینے ہیں، تو اس کو جب اقرار نامے کو رجسٹریشن کروائی جاتی ہے تو 300 پلس 0.1% اکارڈنگ ٹو اس کی ویلیو جو ہوتی ہے پراپرٹی کی، اس کے مطابق لگایا جاتا ہے۔ اس کے بعد تملیک، ہبہ یا شرعی وارثان جو ہوتے ہیں وہ ہبہ کرتے ہیں پراپرٹی کو، تو 1% ٹیکس لگے گا۔ اکثر لوگ پوچھتے ہیں جی ہم نے ہبہ کرنی ہے پراپرٹی، کتنا ٹیکس لگے گا؟ ماں نے باپ کو، باپ نے بہن کو، بہن نے آگے کسی اور کو جو کرتے ہیں تو اس پر کتنا ٹیکس لگے گا؟ تو وہ ٹیکس میں بتا دوں کہ 1% آپ نے ادا کرنا ہوتا ہے۔ اور اکثر اوقات تبادلہ کرتے ہیں پراپرٹی کا، لین دین کرتے ہیں، تو اس میں تبادلہ اگر اربن سے رولر یا رولر سے اربن ہو رہا ہے تو وہ 2% اسٹامپ ڈیوٹی کریں گے ادا۔ اسٹامپ پیپر لیں گے، اس پر جو تبادلہ لکھا جائے گا وہ 2% اس کے حساب سے ہوگا، پراپرٹی کے حساب سے۔ اور اگر رولر ہے تو اس کے لیے 3% اسٹامپ ڈیوٹی الگ سے وہ ہے ادا کرنی ہوگی۔ اور اس کے ساتھ اندرونی حدود میں سٹیمپ ڈیوٹی، اکثر اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی پراپرٹی خریدتے ہیں تو آپ کہتے ہیں جی اندرون یا بیرون، 2 قسم کے جو ہے وہاں پر بتائے جاتے ہیں ایریے۔ اگر وہ اندرونی حدود میں ہے تو سٹیمپ ڈیوٹی 1% ہوگی، اگر بیرونی حدود میں ہے، مطلب یہ انہوں نے اپنے ایک حدود اربا بنایا ہوتا ہے جو ڈی سی صاحب کے انڈر کہ یہ فلاں حدود میں اندرونی میں جاتا ہے یا بیرونی میں جاتا ہے، تو بیرونی حدود میں وہ ہے وہ 3% ہوگی وہ سٹیمپ ڈیوٹی۔ اور بلدیہ ضلع کونسل کی فیس جو ہے وہ 1% سٹیمپ ڈیوٹی ہوگی، اور وہ مور لگا کے سٹیمپ پر آپ کو دے دیتے ہیں تو وہ آپ نے ادا کرنی ہوتی ہے۔ تو یہ کچھ اخراجات ہیں
بلکہ بہت زیادہ اخراجات ہیں، مگر اگر ملایا جائے، کل اس کو جمع کیا جائے تو یہ آپ کے اس ایجنٹ سے کم بنیں گے جو ایجنٹ آپ کو کہتا ہے جی میں آپ کی رجسٹری کرواؤں گا اور اتنے پیسے بٹور لیتا ہے۔ تو اس کے حساب سے اگر چیک کیا جائے تو یہ کم پیسے ہیں۔ اور جب بھی آپ کسی کو پراپرٹی دیں لے کر، یا کوئی کسی بندے سے پراپرٹی خریدیں، اگر اس کو رجسٹریشن کے حوالے سے کوئی انفارمیشن چاہیے ہو تو اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔